बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबद अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक वल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। हकीकत सब्र से चल रही है। हज़रत की आज 34वीं नशिस्त है। हज़रत इम्तिहान और इस दुनिया की इम्तिहान गाह और उसके किस किस किस्म के इम्तिहानात होंगे और उसमें इम्तिहानात में क्या क्या हालात पेश आते हैं और ज़ाहिर में क्या होता है और दिल और बातिन दिल और दिमाग पे क्या असरात होते हैं और जो इस्तिकामत वाले होते हैं जो साबित कदम रहते हैं वो बशर साबिरीन उनको दुनिया और आखिरत की कामयाबियों की बशारतें ये सारी बातें चल रही हैं। और जो कामिलीन होते हैं और इमामुल मुत्तकीन तो हमारे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उनकी सीरत और उन्होंने जो इन मुश्किल हालात में जिस तरह साबित कदमी से उम्मत को दर्स दिया अपनी सीरत से, इसके ऊपर बात चल रही है। वही हमारा मुक्तदा है। तो उसके सारे वाक़यात बता रहे हैं कि असबाब को कैसे इख्तियार किया जाए, कोशिश अपनी पूरी की जाए और कोशिश में कमी न करे, फिर जो नतीजा आए उस पर राज़ी बरज़ा रहा जाए। कज़ा बिल क़दर जो है ना, ये ईमान की तकमीली उमूर में से एक चीज़ है। मर्ज़ी मौला अज़ मौला की तकदीर के ऊपर पूरा यकीन आ जाए, फिर वो मालिक हकीकी हैं और सारी चीज़ उसकी मिल्क है। वो जैसे चाहे तसर्रुफ़ करें, चाहे हमारे नफ्सों में हो, ज़िंदगियों में हो, चाहे हमारे औलाद में हो, चाहे हमारे माल में हो, दुनिया की उमूर में हो। वो हाकिम भी हैं, हकीम भी हैं और वो गफ़ूर भी हैं, रहीम भी हैं। कोई बात उनकी हिकमत से खाली नहीं है। तो ये समझे कि मालिक को अख्तियार है, जैसे करें। तो ये खलवत माला जो है ये अहलुल्लाह को हासिल होती है कि वो दुनिया से एक ताल्लुक़ तो होता है और मसाइब में उनकी तभी तकलीफ़ भी महसूस करते हैं। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि कांटा चुभ जाए तो उसमें चाहे बुज़ुर्ग हो गैर बुज़ुर्ग हो, वो आह करता है कि कुछ हो गया, लेकिन अक्ली नहीं होती, उनको दिल दिमाग यकसू होता है। तो ये यकसुई हज़रत फरमाया करते चाहे बक़द्र सुई हो। इसका हुसूल तसव्वुफ़ के बुनियादी कामों में से एक है जो बुज़ुर्गान दीन इसको पूरा करते रहते हैं और यकसू होके उनके दिल व दिमाग को रोशन और मुनव्वर करवाते हैं कसरत ज़िक्र से और दवाम ताअत से। तो कल हम वो एक नक्शबंदी बुज़ुर्ग की मुआलजात, अच्छा उनके सारी चीज़ें मुआलजात होती हैं। इलाज मुआलजा तो मबा है, वो अक़ैद के दर्जे में नहीं होता। हमारे इन इलाक़ों में, ख़लीज के इलाक़ों में एक बदगुमानी है सूफिया से कि वो उनके मुआलजात को भी अक़ैद का हिस्सा समझते हैं। ये गलत है। इलाज मुआलजा में तो डॉक्टर हज़रात बहुत चीज़ों के लेते हैं और वो उसमें जायज़ होती है अगर कोई सरातन ममनू न हो। इसलिए इन हज़रात ने भी, मैंने अर्ज़ किया था हज़रत हकीमुल उम्मत से उनके शागिर्द ने पूछा जो अभी मुतवस्सित दर्जे के थे, ये हम तफसीली बात कर रहे हैं कि मुब्तदी प्राइमरी दर्जे वालों की क्या हालात व कैफियत होते हैं।
اور متوسط کی کیا ہوتے ہیں، اور منتہی، یہ منتہی حضرات کی باتیں ہیں کہ جن کی دل و دماغ دنیا کی علائشوں سے پاک ہو کے تعلق معاملہ اور کثرت ذکر سے منور ہو چکے تھے، ان کو منتہی کہتے ہیں۔ تو نائبین رسول جو ہیں، جن سے اللہ پاک دنیا کی یہ سارے شریعت کے نظام اہل تشریع بزرگان دین چلاتے ہیں، وہ میں نے جس طرح عرض کیا کہ صحابہ کرام کی پہلی جماعت ہے، کیونکہ ان ساری چیزوں کی مخاطب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں، اور صحابہ ہی کے زمانے سے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ صوفی کا نام بھی تھا، صوفی کا مقام بھی تھا، اور صوفی کا کام بھی تھا۔ اصحاب صفہ کو صفی کہا کرتے تھے، یہیں سے ابتدا ہے صوفی کی۔ 70-80 کے قریب بزرگان دین فارغ ہو کے وہاں بیٹھتے تھے، مقام بھی معلوم تھا، نام بھی تھا، اور کام بھی تھا، علم کے عمل۔ آج مشکل تو یہی ہے کہ معلومات تو بہت زیادہ ہوتی ہیں اور عمل صفر ہوتا ہے، تو اس لیے دل و دماغ نفسانی اور شیطانی چکروں میں جکڑا ہوا ہوتا ہے، اور اس وجہ سے ہر وقت ٹکر بھی ہوتی ہے۔ اور ان ٹکروں سے بچانے کے لیے پہلے تو یہ ارشاد کا جو ہے نا واضح تقریر و نصیحت کا منصب ہر ایک کو نہیں تھمایا جاتا تھا، جیسے آج کل شکل ہو گئی ہے، منتہی لوگوں کو، اور اس میں سے بھی گنے چنے کو۔ فرماتے تھے کہ جو منتہی ہوں، جن کو پھر آگے اس کام کی ڈیوٹی دی جاتی ہے، ان میں 3 صفت بزرگان دین دیکھتے ہیں کہ ان میں تشخیص تو مثل اطباء جو ڈاکٹر حضرات ہوتے ہیں، محققین جیسی ہو، کہ مرض کو پرکھنے کا ان کو اللہ پاک نے، روحانی مرضوں کو، اور ان کا جو انتظام ہو، سیاست جو ہو، وہ ملوک جیسی ہو، کہاں نرمی کہیں سختی، اور تدین جو ہے دین ان کو مثل انبیاء کے ہو۔ تو ان لوگوں سے پھر اللہ پاک شریعت کے نظام کو چلاتے ہیں، جیسے پھر مولانا روم صاحب رحمہ اللہ، یہ حضرات مثالیں ہیں دنیا کے لیے۔ مولوی ہرگز نشد مولائے روم، تا مرید شمس تبریز نشد، حالانکہ وہ ظاہری کتابوں کا کیڑا تھا، جس کو آج کل کتابی کیڑا کہتے ہیں، اور دن رات ایک اونٹ کے اوپر پورا کتابوں کا بنڈل لے کے وہ چلتے تھے۔ تو شمس تبریز رحمہ اللہ کو اشارہ ہوا کہ جاؤ، یہ طالب علم ہے، نہ سمجھ ہے، راہ دکھلا کے آؤ۔ وہاں گئے تو ندی کے کنارے چادر پھیلائے بیٹھے، کبھی ایک کتاب کھولتے ہیں، کبھی وہ دوسری کھولتے ہیں۔ تو انہوں نے پوچھا، مولوی چمے کنی؟ اس نے نیچے سے اوپر دیکھا، ایک عام دیہاتی درویش ہے، تو یہ کیا جانے گا ان بری کو؟ تو کہا، این تو نہ میدانی، یہ تو نہیں جانتے۔ تو وہ جو انہوں نے چادر بچھا کے اوپر سجا رکھی تھی کتاب، ان چادروں کے کونوں کو، چاروں کو پکڑ کے سامنے جو ندی تھی، حوض تھا، اس میں پھینک دیا۔ قلمی نسخے ہوتے تھے، تو یہ چیخا لوٹا، جو بھی منہ میں آیا کہا۔ پھر حضرت نے وہی ہاتھ ڈالا اور اسی کو خشک کتابوں کو سامنے رکھ دیا۔ تو انہوں نے کہا، اینچی است، یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا، تو نہ میدانی۔ چونکہ اشارہ من جانب اللہ تھا، تو کرامات بھی اور معجزات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہوتی ہیں، جو بندے کو عزت افزائی کے لیے ہوتے ہیں۔ کرامت کہتے بھی عزت کو ہیں۔ تو وہ ان کے ساتھ ہو گئے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ مولوی ہرگز نشد مولائے روم، تا مرید شمس تبریز نشد۔ تو منتہی حضرات کو اللہ پاک پھر یہ صفت عطا کرتے ہیں، ان کے دل دماغ روشن ہو جاتے ہیں،
وہ سارے حالات کی مقابلہ کرنے کی ان کو سکت ہوتی ہے. خلوت مع اللہ پاک ان کو عطا کر دیتے ہیں، جو زندگی میں بہت بڑی چیز ہے اور تصوف میں بڑے مقاصد میں ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.